أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की नशिस्त में इंशाल्लाह हम किताब पैदाइश बुक ऑफ जेनेसिस का 8वां चैप्टर 8वां बाब पढ़ने जा रहे हैं। दुआ कर लेते हैं। रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहु व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबहु। ओके, आगे पढ़ते हैं। बस God remembered Noah, all those alive and all the animals with him in the ark. God sent a wind over the earth so that the waters receded. एक मिनट मैं डोर बंद कर दूं। जी, तो गॉड रिमेम्बर्ड भी हो सकता है यहाँ पे रेस्क्यूड का मीनिंग हो कि अल्लाह सुब्हान ताला ने नूह अलैहिस्सलाम को और जो लोग किश्ती पे सवार थे और सारे जो जानवर किश्ती पे सवार थे उन सबको बचा लिया। तो रेस्क्यूड का रिमेम्बर्ड का मतलब याद रखा उन लोगों को, मतलब कि अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से उनको बचा लिया। एंड गॉड सेंट विंड ओवर द अर्थ, और अल्लाह ताला ने अपनी तरफ से एक मतलब खुसूसी एक हवा कह लें या एटमॉस्फेयर इस तरीके से बना कि वो पानी जो है वो खुश्क खुश्क होता चला गया। The springs of the deep sea and the skies closed up। ये आयत बेसिकली पहले आनी चाहिए कि पहले तो बरसना बंद होगा ना, कि जो डीप गहरे समंदरों से जो चश्मे उबल रहे थे और ज़मीन से चश्मे उबल रहे थे और ऊपर से स्काइज से आसमानों से पानी बरस रहा था, पहले वो ख़त्म हुआ और आसमानों ने पानी बरसाना बंद किया। स्काइज हेल्ड बैक द रेन। आसमान से पानी बरसना बंद हुआ। उसके बाद ये कि फिर उनको अल्लाह ताला ने रेस्क्यू किया अपनी कुदरत से और इस तरीके से हवा भेजी कि वो पानी खुश्क हो गया। तो वो 2 को फर्स्ट पे आना चाहिए और वर्स 1 को टाइमिंग के हिसाब से सेकंड पे जाना चाहिए। अच्छा जी, द वाटर्स रिसीडेड ग्रेजुअली फ्रॉम द अर्थ आफ्टर 150 डेज द वाटर डिक्रीज्ड। अच्छा, ये मैं इसको वो नहीं कर रही, मतलब हाईलाइट नहीं किया, मैं हाईलाइट कर लूँ कि ये तो कुरान पाक से मुताबिकत रखता है कि अल्लाह ताला ने जो लोग कश्ती में सवार थे और जो जानवर सवार थे उन सबको बचा लिया। ठीक है ना? तो ये मुताबिकत रखता है। फिर ये कि पानी भी उबलना बंद हो गया था 40 दिन और 40 रातों के बाद, और ये भी वैसे ही है। ये अलहदा है कि ज़ाहिर है पहले पानी बरसना बंद होगा उसके बाद खुश्क होगा। तो जो तरतीब है वो वर्स 2 पहले आएगी और 1 बाद में आएगी, ज़मानी तरतीब के हिसाब से। और waters receded gradually from the earth after 150 days the waters decrease। हाँ, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो 150 दिन कुरान पाक में, तो हमने जो पिछली नशिस्त में पढ़ा था तमाम आयात जो नूह अलैहिस्सलाम के मुतालिक थी, उसमें 150 दिन का जिक्र तो नहीं था। लेकिन हाँ, वो ये कि पानी खुश्क हो गया। और फिर क्या हुआ, इन द 7 मंथ ऑन द 17th डे, 7 महीनों के बाद 150 डेज जो है वो 5 महीने बनते हैं ना। तो पानी कम हुआ, 150 दिन के बाद पानी कम हुआ और 7वें महीने यानी कि 210 दिन, 7वें महीने 210 दिन और फिर 17 दिन मजीद 210 और 227 दिन के बाद, ओके, 227 दिन के बाद आर्क केम टू रेस्ट ऑन द अरारात माउंटेन्स। यहाँ पे इन्होंने अरारात लिख दिया है। अच्छा, ओके, और ये मिली भी अरारात माउंटेन पे है।
ठीक है ना। अच्छा, लेकिन ये नहीं, कुरान पाक में ये नहीं है कि 7वें महीने के 17वें दिन, ठीक है ना, ये नहीं है। 7th मंथ है तो 180 और 17 होगा, एक 197, 197 होगा। द आर्क केम टू रेस्ट ऑन द अरारात माउंटेन्स। अच्छा, the waters decreased gradually until the 10th month, and on the first day of the 10th month, the mountain peaks appeared. अच्छा, पानी जो है वो ग्रेजुअली नीचे गया, और फिर ये हुआ। अच्छा, कई जो उलमा हैं वो कहते हैं कि जो बाइबल है वो एक तारीखी तरतीब से लिखी गई है, और जो ऑथर्स हैं वो ज़मानी तरतीब से लिख रहे हैं ना। देखें, सबसे पहले उन्होंने कहा कि वो कायनात बनी, और फिर कायनात बनने के बाद फिर आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का जिक्र होता है, फिर नूह अलैहिस्सलाम। तो जो ऑथर्स ऑफ बाइबल हैं उन्होंने उसको बाकायदा कंपाइल किया, मुरतब किया है, ठीक है। ये मुरतब की हुई किताबें हैं और मज़ामीन हैं। तो उसमें हमें ये जो हिस्ट्री, ये ऐसा लगता है जैसे हम तारीख पढ़ रहे हैं, ठीक है ना। तो इसमें वो खुतबे वाला स्टाइल नहीं है, जैसे हम कुरान पाक में खुतबे वाला स्टाइल देखते हैं ना, अल्लाह सुब्हान ताला की जैसे वो स्पीच है कि वो इंसानों से मुखातिब हैं। यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि जो बाइबल को लिख रहे हैं वो एक तारीखी ज़मानी तरतीब से लिख रहे हैं, और तारीख की किताब के स्टाइल में लिख रहे हैं, ठीक है। After 150 days the waters decreased, and in the 7th month, on the 17th day, the ark came to rest on the Ararat mountains. अब ये देखना पड़ेगा कि पहले के, आज से 17वीं सदी में, 18वीं सदी में वो अरारात माउंटेन ही लिखा हुआ था बाइबल में, या ये अभी के लेटेस्ट ट्रांसलेशन में है। अच्छा जी, the waters decrease gradually until the 10th month, and on the first day of the 10th month, the mountains peaks appeared. अच्छा, तो जैसे जैसे फिर पानी सूखता चला गया तो पहले पहाड़ों की, ऑब्वियसली पहले पहाड़ों की चोटियां नजर आईं, और फिर जिस मतलब 7वें महीने के 17वें दिन से जो फिर पानी नीचे गया, तो 40 दिन के बाद नूह अलैहिस्सलाम ने खिड़की खोली, और वो जो किश्ती उन्होंने बनाई थी उसकी खिड़की खोल के उन्होंने देखा। अच्छा, और उन्होंने एक कव्वे को भेजा। ही सेंट आउट अ रावन एंड इट फ्लू बैक एंड फोर्थ अंटिल द waters over the entire earth had dried up. वो जो कौवा था वो गया और पूरा उड़ के, और पूरे पूरे अर्थ पे, तो एक कौवा, पता नहीं उसमें इतना स्टेमिना है कि वो पूरी जमीन के गिर्द वो उड़ता चला जाएगा। तो ये नहीं, इट फ्लू बैक एंड फोर्थ अंटिल द वाटर्स ओवर द एंटायर अर्थ हैड ड्राइड अप, ये कुछ एम्बिगुअस है यहाँ पे कि वो गया वाकई उसने और फिर वो वापस आ गया या नहीं गया। नहीं वापस आया, ये एम्बिगुअस है, इसको पर्पल करना है, मुबहम है ये। अच्छा, then he sent out a dove to see if the waters on all of the fertile land had subsided. फिर उन्होंने एक डव, मेरे ख्याल से बत्तख की एक किस्म है, तो बत्तख को भेजा है, और कि जो जरखेज जमीन है एटलीस्ट वो सूख गई है या नहीं सूखी है। But the dove found no place to set its foot. ठीक है, it turned to him in the ark since waters still covered the entire earth. अच्छा, कव्वे का नहीं पता चला कि वो पूरा घूम के आया कि नहीं आया, लेकिन डव का मतलब वो जो बतख गई है वो वापस नहीं
واپس آ گئی کیونکہ اس کو کوئی بیٹھنے کی جگہ نہیں ملی. نوح علیہ السلام نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا اور پھر اندر کر لیا. یہ لکھا ہوا ہے. اچھا. He waited 7 more days and sent the dove out from the ark again. ٹھیک ہے. یہ میں ہائی لائٹ کر رہی ہوں. یہ اس پہ ہم کو یہ نہیں کہہ سکتے یہ قرآن پاک کے مطابق ہے یا غیر مطابق ہے. البتہ یہ انفارمیشن یہ اس طریقے سے تاریخی اسٹائل میں قرآن پاک میں نہیں بیان ہوا ہے. The dove came back to him in the evening, grasping a torn olive leaf in its beak. تو وہ جو بطخ تھی وہ شام کو واپس آئی اور اس نے جو زیتون کی جو ایک پتا تھا اس کے منہ میں تھا. Then Noah knew that the waters were subsiding. اب تو نوح علیہ السلام نے یہ معلوم کر لیا کہ ہاں اب پانی جو ہے وہ کم ہو رہا ہے. اچھا. He waited 7 more days and sent out the dove, but it didn't come back to him again. اچھا. 7 دن بعد پھر وہ اس بطخ کو بھیجا لیکن وہ واپس نہیں آیا. نہیں آئی. ہاں. اچھا جی. In Noah's 600 first year. اچھا. 600 سال 2 مہینے اور 17 دن کے بعد تھے جب وہ طوفان آیا تھا. اب 1 سال ہو گیا پورا مطلب 1 سال مزید بیت گیا. On the first day of the first month, the waters dried up from the earth. Noah removed the ark's hatch and saw that the surface of the fertile land had dried up. تو یعنی کہ ایک پورا سال لگا برسنے اور سوکھنے میں اور پھر انہوں نے دیکھا. In the second month, on the 17th day, the earth was dry. تو 1 سال گزر گیا اس کے دوسرے مہینے اور 17ویں دن the earth was dry. اب یہ پھر وہی کی بات کر رہے ہیں واللہ عالم کہ اللہ God spoke to Noah. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام سے کہا go out of the ark you and your family, your sons and your sons' wife with you. Bring out with you all the animals of every kind, birds, livestock, everything crawling on the ground. تو باہر مطلب کشتی سے آپ باہر آ جاؤ اور اپنے بیوی بچوں اور بچوں کی یعنی کہ بہوؤں کے ساتھ بچوں کی بیویوں کے ساتھ اور وہ سارے جانوروں کو بھی باہر لے آؤ اور جو چرنے والے جانور تھے بھیڑ بکری وہ بھی اور پرندے بھی اور جتنے رینگنے والے جانور ان کو بھی سب کو لے آؤ تاکہ یہ دوبارہ زمین میں بس سکیں اور اس میں اپنی نسل بڑھا سکیں. اچھا. So Noah went out of the ark with his sons, his wife and his son's wife, all the animals, all the livestock, all the birds and everything crawling on the ground came out of the ark by their families. تو یہ پورا جیسے آپ کو لگ رہا ہے کہ جیسے پورا اسٹیپ وائز تاریخ دان جیسے لکھتے ہیں کہ جو ایک ایک اسٹیپ اس طریقے سے یہ آپ کو ساری تفصیل مل رہی ہے. اچھا. God's promise for the earth. Noah built an altar to the Lord. یہ قربان گاہ ہوتی تھی مطلب جو عبادت گاہ اس وقت بنتی تھی بنی اسرائیل میں بھی بنتی تھی اور یہ بنی اسرائیل سے پہلے بھی ابراہیم علیہ السلام نے بھی بنائی ہے. تو یہ قربان گاہ ہوتی تھی بیسیکلی ایک بڑا سا پتھر یا چٹان ہوتی تھی جس کو کہ قربان گاہ کا درجہ دے دیا جاتا تھا. وہاں پہ جا کے اللہ تعالیٰ کے لیے قربانی کی جاتی تھی. جو سیکریفائس کرنا ہوتا تھا نا جو قربانی کرنی ہوتی تھی وہ وہاں پہ جا کے ڈالی جاتی تھی. تو یہ ایک الٹار ایک چٹان ایک چبوترا سا بنایا کہ قربان گاہ کے طور پر. He took some of the clean large animals and some of the clean birds and placed entirely burnt offerings on the altar.
تو وہ انہوں نے پھر صاف، میرے خیال سے کلین اینیملز جو یہ بائبل میں بار بار آ رہا ہے نا، میرے خیال سے وہ جانور ہیں جو کہ حلال جانور ہیں، جن کو کھایا جا سکتا ہے، اور ان کلین وہ جانور ہیں جو کہ جن کو جیسے ہم نہیں کھاتے، جن کو ریلیجیس پوائنٹ آف ویو سے نہیں کھاتے، جیسے کرسچنس اور یہ جوز میں بھی تو یہ پگز جو ہے وہ حرام ہے، وہ اب بعد میں وہ مذہب سے انہوں نے اپنے آپ کو نکال لیا ہے تو کھانا شروع کر لیا ہے، لیکن آپ جو ان کی جو مذہبی رہنما ہیں ان کے سنیں گی تقریریں تو اسی بات پہ تو وہ جینٹائلز کا کھانا اور اہل کتاب کا کھانا الگ ہوتا تھا۔ جینٹائلز وہ یعنی کہ پیگنز، جو غیر مذہبی اس وقت کے بنی اسرائیل کے وقت میں جو سمجھ لیں ان کے مشرک تھے، پیگنز جو تھے، وہ ان کا کھانا ظاہر ہے وہ ہر طرح کی چیز کھاتے تھے، لیکن جو اہل کتاب تھے بنی اسرائیل میں جو تھے وہ صرف حلال جانور کھاتے تھے۔ تو یہ ہے کہ یہ جو کلین لارج اینیمل کا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ وہ جو حلال جانور ہوتے ہیں، جن کو ذبح کیا جا سکتا ہے، جن کو کھایا جا سکتا ہے، وہ اور صاف ستھرے وہی حلال پرندے، کچھ برڈز ہوتے ہیں نا جو اپنے پنجے سے کھاتے ہیں، وہ پھر ہمارے ہاں حلال نہیں ہے نا، طوطا وغیرہ اور دوسرے، تو کلین برڈز۔ اور اس وقت یہ ہوتا تھا کہ قربانی کو جلا دیا جاتا تھا، قربان گاہ پہ جلا کے پیش کیا جاتا تھا، یا پھر آپ نے حضرت حابیل اور قابیل کے قصے میں پڑھا ہوگا کہ دونوں نے قربانی پیش کی اور اس وقت آسمان سے آگ آتی تھی، اور جس کی قربانی جو ہے وہ قبول ہو جاتی تھی، اس کی نشانی یہ ہوتی تھی کہ آسمان سے جو بجلی گرتی ہے یا جو بھی بجلی گرتی تھی یا جو بھی آگ آتی تھی اور وہ اس کو جلا دیتی تھی، تو اس سے یہ ہوتا تھا کہ ہاں قربانی قبول ہو گئی ہے اس زمانے میں۔ اور یہاں پہ آپ آگے کی بھی کتابیں جو ہوں گی نا، چیپٹرز اس میں بائبل میں پڑھیں گے، اس میں یہ انٹائرلی برن آفرنگس کی بات ہوگی کہ وہ قربان کرتے تھے اور پھر جلا دیتے تھے۔ اچھا، اب یہ دیکھیں کہ یہ تو مجھے بالکل بھی نہیں لگ رہا نا، دیکھیں اس کا صیغہ جو ہے، یہ ٹینس جو ہے، جس طریقے سے یہ بیان ہو رہا ہے، یہ ورس، the Lord smelled the pleasant scent and the Lord thought to himself, I will not curse the fertile land anymore because of human beings, since the ideas of the human mind are evil from their youth. I will never again destroy every living thing as I have done. یہ تو بالکل بھی مطلب ایسا کہیں قرآن پاک میں نہیں ہے، اور یہ زبان تو مطلب یہ اس کے اسٹائل سے جو ہے نا، یہ جو جملہ ہے اس کو پڑھیے، اس کو اگر محسوس کریں کہ یہ تو کوئی اور لکھ رہا ہے تھرڈ پرسن میں، کہ اللہ تعالیٰ نے اسمیل کیا، اور وہ جو قربانی کی جو تھی، تو اور لارڈ تھاٹ ٹو ہمسیلف کہ اب میں کبھی بھی کرس نہیں کروں گا، تباہ نہیں کروں گا فرٹائل لینڈ کو، as long as the earth exists, seed time and harvest, cold and hot, summer and autumn, day and night will not cease. تو یہ ہمیں قرآن پاک میں اس طریقے سے کوئی بات نہیں ملتی ہے۔ اور دوسرے یہ کہ ہو سکتا ہے یہ ہو کہ اللہ تعالیٰ نے کہا there won't be any کہ اب اہل زمین پر ایسا عذاب نہیں آئے گا جو کہ پوری زمین کو تباہ کر دے۔ یہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسا کوئی نوشن ہو جس کو کہ وہ اس طریقے سے بیان کر رہے ہیں کہ خدا تعالیٰ نے سوچا کہ اب میں زرخ زمین کو کرس نہیں کروں گا، اس کی تباہی نہیں لاؤں گا۔ یہ الفاظ جو ہے نا، یہ ڈیوائن نہیں لگ رہے، یہ کوئی ایسکرائب کر رہا ہے، جو آتھر ہیں وہ ایسکرائب کر رہے ہیں کہ خدا نے سوچا اور خدا نے ایسا سوچا۔ ہو سکتا ہے کہ
جو مین نوشن یہ ہو کہ دیر وونٹ بی اینی ایونٹ آف کمپلیٹ ڈسٹرکشن آفٹر ورڈس. ایسا نہیں آئندہ جب بھی عذاب آئے گا ایسا نہیں ہوگا کہ پوری زمین پہ پورا عذاب آئے. مطلب ایسا کوئی بات ہو سکتی ہے. اچھا جی، اب یہاں پہ یہ چیپٹر ختم ہوتا ہے. اس میں زیادہ ہے نہیں کیونکہ وہی حضرت نوح علیہ السلام کے قصے کی ہی کنٹینویشن ہے. اسی کی آگے مزید بیان ہوا ہے حضرت نوح علیہ السلام کے قصے کے متعلق. تو یہ ہے یہاں پہ ہمارا اس سبق کی اسٹڈیز جو ہیں وہ ختم ہوتی ہیں. انشاءاللہ ہم اگلا سبق اگلی نشست میں پڑھیں گے. اس سلسلے میں کوئی سوال ہو یا کچھ پوچھنا چاہ رہی ہیں تو پوچھ لیں، ڈسکس کر لیتے ہیں ہم لوگ. میں ریکارڈنگ پاس بند کر دیتی ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.